3 मई तक सिंध के मुतादिद अजला हीट वेव की लपेट में रहेंगे। जाम शोरो दादू शहीद बेनज़ीराबाद घोटकी और सांगड़ में भी दर्जा हरारत मामूल से 4 से 6 डिग्री ज़्यादा रहने का इम्कान है। खैरपुर नौशेर फ़िरोज़ जैकबाबाद लाड़काना और सखर में हीट वेव की लपेट में रहेंगे। कराची में आज दर्जा हरारत 37 और जुमे को 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है। ईरान की नाकाबंदी बढ़ाने की खबरों पर ब्रेंट खाम तेल की कीमत $121 फी बैरल से बढ़ गई। WTI $109 और मर्बन की कीमत $113 फी बैरल से तजावुज़ कर गई। ट्रंप की तेल कंपनियों के आला हुकाम से मुलाकात। ईरान नाकाबंदी तवील होने की सूरत में आलमी ऑयल मार्केट पर मुशावरत। अमरीकी मीडिया का दावा है कि ट्रंप ने ईरान के अपना हरमज़ खोलने और ईरानी पानियों की नाकाबंदी ख़त्म करने की पेशकश मुस्तरद कर दी। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि ईरान के साथ फ़ोन पर मुज़ाकरात जारी हैं। ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। ईरान को बस कहना होगा कि वो हार गए हैं। ट्रंप का कहना है कि रूसी सदर पुतिन के साथ ईरान और यूक्रेन के मामले पर फ़ोन पर बातचीत हुई है। पुतिन से कहा है कि हमारी जंग बंद करने में मदद देने से पहले रूस को अपनी जंग बंद करनी होगी। रूसी सदर के मुशीर ने तस्दीक की है कि पुतिन ने 9 मई के दिन यूक्रेन के साथ जंग बंद करने की पेशकश कर दी। अमरीकी वज़ीर ख़जाना जैसे लोगों के फजूल मशवरे तेल को $120 तक ले गए और ये 140 तक जाएगा। ईरान के चीफ मुज़ाकरातकार बाकर ग़ालिबाफ का अमरीकी वज़ीर ख़जाना पर तंज़। कहा कि 3 दिन गुजर गए, तेल का कोई कुआं खुश्क नहीं हुआ, ऐसा 30 दिन में भी नहीं होगा। अमरीकी वज़ीर ख़जाना ने दावा किया था कि नाकाबंदी से ईरान के तेल ज़खायर की सलाहियत ख़त्म हो जाएगी। तेल की पैदावार रोकना पड़ेगी जिसके दूररस नुकसानात होंगे। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के हमरा यूनिवर्सिटी रोड पर जारी BRT मंसूबे का दौरा। मुख्तलिफ मकामात पर कामों का जायज़ा लिया। वज़ीर आला को FWO हुकाम ने मंसूबे पर काम से मुतालिक ब्रीफिंग दी। दुश्मन को समंदर के अंदर ही तबाह करने की सलाहियत रखती हैं। दुबई में जायदाद खरीदने पर 2 साल का रिहायशी वीज़ा मिलेगा। दुबई में प्रॉपर्टी वीज़ा कवानीन में नरमी, सरमायाकारों के लिए बड़ी सहूलत। 2 साल रिहायशी वीज़ा के लिए सिंगल मालिक पर कीमत की शर्त ख़त्म। हुकाम के मुताबिक मुश्तरका प्रॉपर्टी पर भी रिहायशी वीज़ा मिलेगा। मुश्तरका प्रॉपर्टी में हर सरमायाकार का हिस्सा कम अज़ कम 4 लाख दरहम होना ज़रूरी करार। दुबई प्रॉपर्टी वीज़े के लिए नई सहूलियात। दुबई का 2 साल इन्वेस्टर वीज़ा मज़ीद आसान और काबिल रसाई होगा। 5 साल रिटायरमेंट वीज़ा के लिए 10 लाख दरहम शर्त बरकरार। रिटायरमेंट वीज़ा के लिए उम्र कम से कम 55 साल मुकर्रर। 10 साल गोल्डन वीज़ा के लिए 20 लाख दरहम सरमायाकारी लाजमी। गोल्डन वीज़ा में फैमिली और घरेलू मुलाजमीन की स्पॉन्सरशिप की सहूलत। गोल्डन वीज़ा होल्डर के लिए मुत्तहदा अरब अमारात से बाहर रहने की भी इजाज़त होगी। लंदन के इलाके गोल्डर्स ग्रीन में चाकू हमला, 2 यहूदी शहरी जख्मी, 45 बरस का हमलावर गिरफ्तार। मेट पुलिस के मुताबिक हमलावर बरतानवी शहरी है जो सोमालिया में पैदा हुआ। हमलावर जहनी सेहत के मसाइल से दोचार है। सरबरा काउंटर टेररिज्म पुलिस ने हमला दहशतगर्दी करार दे दिया। बरतानिया के इलाके चेशायर में क्रियो के मकाम पर एक मजहबी ग्रुप के खिलाफ जिनसी इल्ज़ामात की तहकीकात, कई अफराद गिरफ्तार। बुध की सुबह किए गए ऑपरेशन में 500 एहलकारों ने हिस्सा लिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस 2023 से जिनसी जराइम, जबरी शादी और जदीद गुलामी के इल्ज़ामात की तहकीकात कर रही थी। तमाम जराइम में मुबैना तौर पर एक खातून को मुलव्वस समझा जा रहा है। चेशायर कांस्टेबलरी के चीफ सुपरिटेंडेंट के मुताबिक ये कार्रवाई क्रियो के अहमदी रिलीजन ऑफ पीस एंड लाइट नामी मजहबी ग्रुप के खिलाफ की गई है। गिरफ्तार अफराद का ताल्लुक एक मजहबी गिरोह से है, लेकिन पुलिस की कार्रवाई किसी मजहब के खिलाफ नहीं है। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि जर्मनी में अमरीकी फौजियों की तादाद में मुमकिना कमी पर गौर किया जा रहा है। जर्मनी में अमरीकी फौजियों में कमी से मुताल्लिक जल्द फैसला कर लिया जाएगा। ट्रंप का ये बयान जर्मन चांसलर की ईरान जंग पर तनकीद के बाद सामने आया है। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज ने कहा था कि ईरानी क़यादत के हाथों पूरी अमरीकी कौम की तज़लील हो रही है और अमरीका के पास ईरान जंग से निकलने की कोई हिकमत अमली नज़र नहीं आ रही।
بلوچستان لسبیلا میں 0 پوائنٹ چیک پوسٹ اوتھل کے مقام پر پولیس کی کارروائی. کوئٹہ سے کراچی آنے والی کار سے 7 ارب 88 کروڑ ایرانی کرنسی برآمد. سمگل شدہ ایرانی کرنسی اور ملزم کسٹم حکام کے حوالے کر دیے گئے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا میئر کراچی مرتضی وہاب کے ہمراہ یونیورسٹی روڈ پر جاری BRT منصوبے کا دورہ. مختلف مقامات پر کاموں کا جائزہ لیا. متعلقہ حکام نے وزیر اعلیٰ سندھ کو بریفنگ دی. سندھ حکومت نے دفعہ 144 میں مزید 1 ماہ کی توسیع کر دی. نوٹیفیکیشن کے مطابق سندھ بھر میں وال چاکنگ اور عوامی اجتماعات پر پابندی ہوگی. احتجاج، دھرنے، ریلیاں اور اسلحے کی نمائش پر بھی پابندی ہوگی. خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف مقدمات درج ہوں گے. آج بانی PTI سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات کا دن. سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ نئی فہرست آج صبح اڈیالہ جیل حکام کو بھیجی جائے گی. اس سے پہلے اویس یونس چودھری ایڈوکیٹ نے فہرست اڈیالہ جیل حکام کو جمع کرائی تھی. منسوخ کی گئی فہرست میں بیرسٹر گوہر حامد خان اور سینیٹر علی ظفر کا نام شامل تھا. علی بخاری انتظار پر جو تھا. اخوانزادہ حسین کا نام بھی منسوخ کی گئی فہرست میں شامل تھا. گوجرانوالہ کے علاقے گرجاکھ میں خاتون اور اس کی 3 سال کی بیٹی کے قتل کے الزام میں زیر حراست خاتون کا شوہر اور پڑوسی مبینہ طور پر اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گئے. پولیس کے مطابق ملزمان کو اعلی قتل کی برآمدگی کے لیے لے کر جا رہے تھے. ملزمان کے ساتھیوں نے چھڑانے کی کوشش کی. ملزمان اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے. دونوں ملزمان جسمانی ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں تھے. پولیس تفتیش میں ملزم نے انکشاف کیا تھا کہ خاتون کو اس کے شوہر نے قتل کروایا. ملزم نے قتل سے پہلے خاتون کے ساتھ زیادتی بھی کی. پھر بتایا کہ اس کے شوہر کے کہنے پر اسے قتل کر رہا ہے. خاتون نے اس کے بعد مزاحمت نہیں کی. کہا کہ مجھے مار دو، زندہ نہیں رہنا چاہتی. ملزم نے دوسری شادی کے لیے بیوی کو قتل کرایا، جبکہ قاتل نے جوئے میں ہاری رقم کا قرض اتارنے کے لیے 1.5 لاکھ روپے میں قتل کیا. واردات کے دوران شناخت چھپانے کے لیے مقتولہ کی 3 سالہ بیٹی کو بھی قتل کر دیا. کراچی میں میٹرک کے بعد کیمبرج سسٹم کا AS میتھس کا پرچہ مبینہ طور پر لیک ہو گیا. بدھ کو ہونے والا پرچہ رات 3 سے 4 بجے کے درمیان مبینہ طور پر وائرل ہوا. کیمبرج سسٹم کے تحت مئی جون سیشن کے امتحانات جاری ہیں. پرچہ ایپ کے ذریعے سیل آؤٹ کیا گیا. قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا چیئرپرسن فریال تالپور کی صدارت میں اجلاس. کچے میں آپریشن، سندھ فورنزک سائنس لیبارٹری سمیت اہم امور پر غور کیا گیا. فریال تالپور کی بارڈر ایریاز میں سخت اور منظم چیکنگ یقینی بنانے کی ہدایت. کہا کہ منشیات مافیاز کے خلاف بلا امتیاز اور بھرپور کریک ڈاؤن کیا جائے. چنیوٹ کی بشیر کالونی میں زیر تعمیر مکان کی چھت گر گئی. 4 افراد جاں بحق افراد میں میاں بیوی اور 2 بچے شامل. 1 شدید زخمی. ٹنڈولہ یار میں 2 روز میں 11 SHO سمیت 52 پولیس اہلکار معطل. SSP سلیم شاہ کے مطابق ضلع کے مختلف تھانوں میں 150 پولیس اہلکاروں کا تبادلہ کیا گیا. تمام افسر اور اہلکاروں کے خلاف کارروائی جرائم میں ملوث ہونے کی شکایت پر کی گئی. اسرائیل فوج نے غزہ امدادی بحری جہازوں کو ایک بار پھر روکنا شروع کر دیا. اسرائیلی آرمی ریڈیو کی تصدیق. روکے جانے والے بحری جہازوں کی تعداد نہیں بتائی گئی. امریکی فیڈرل ریزرو بینک کا ملک میں شرح سود برقرار رکھنے کا فیصلہ. پالیسی بیان میں امریکی فیڈرل ریزرو نے کہا کہ دنیا بھر میں مہنگائی کا خدشہ بڑھ گیا ہے. اس کی وجہ جزوی طور پر دنیا بھر میں توانائی کی قیمتوں میں اضافہ ہے. مشرق وسطیٰ کے حالات دنیا بھر میں معاشی بے یقینی بڑھا رہے ہیں. برطانیہ کے شاہ چارلس دورہ امریکہ کے تیسرے دن نیو یارک سٹی میں 9/11 حملے کی یادگار پہنچے. ورلڈ ٹریڈ سینٹر حملے کے متاثرین سے ملاقات کی. خراج عقیدت پیش کیا. یادگار پر پھول رکھے. شاہ چارلس کی امدادی اہلکاروں سے بھی ملاقات.
نیو یارک کے میئر زہران ممدانی نے کہا ہے کہ اگر انہیں برطانوی شاہ چارلس سے بات چیت کا موقع ملتا تو وہ ان سے کوہ نور ہیرا واپس کرنے کا کہتے۔ بعد میں شاہ چارلس کی میئر ممدانی سے گفتگو بھی ہوئی، لیکن اس گفتگو میں کیا بات ہوئی اس پر برطانوی شاہی محل نے تبصرہ کرنے سے انکار کیا ہے۔ ممدانی کے دفتر نے بھی نہیں بتایا کہ ممدانی کی شاہ چارلس سے کیا بات ہوئی۔ کوہ نور مسلمان بادشاہوں کی ملکیت میں رہا، جس کے بعد آخر میں یہ پنجاب کے حکمران رنجیت سنگھ کے تسلط میں رہا۔ 1849 میں پنجاب پر قبضے کے بعد انگریز گورنر جنرل نے 1850 میں کوہ نور ہیرا ملکہ وکٹوریہ کو تحفے میں دیا۔ تب سے یہ ہیرا برطانوی شاہ کے تاج میں جڑا ہوا ہے۔ معروف کامیڈین جمی کیمیل کا مذاق ان کو مہنگا پڑ گیا۔ خاتون اول کو متوقع بیوہ کہنے پر صدر ٹرمپ اور میلانیا ناراض، وائٹ ہاؤس نے برطرفی کا مطالبہ کر دیا۔ ڈزنی کے ٹی وی لائسنس بھی خطرے میں پڑ گئے۔ امریکی کمیونیکیشن کمیشن نے ڈزنی کی تحقیقات شروع کر دیں۔ کیمیل نے واضح کیا کہ صدر اور ان کی اہلیہ کے درمیان 23 سالہ عمر کے فرق کے بارے میں ایک ہلکا پھلکا طنز تھا۔ جارج کلونی جمی کیمیل کے دفاع میں میدان میں آ گئے، کہا کہ کیمیل ایک کامیڈین ہے اور اس کے مذاق پر بیان بازی خطرناک ہے۔ اور HBL-PSL میں آج آرام کا دن، جمعے کو دوسرے ایلیمنیٹر میں حیدرآباد کنگز مین کا مقابلہ اسلام آباد یونائیٹڈ سے ہوگا۔ جیتنے والی ٹیم اتوار کو فائنل میں پشاور زلمی کا مقابلہ کرے گی۔ میچز جیو سپر اور ڈیجیٹل ایپ مائیکو سے براہ راست نشر کیے جا رہے ہیں۔